बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। 40 का अदद कैसे पूरी कायनात को कंट्रोल करता है? दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत 40 साल की उम्र में क्यों मिली? क्यों एक इंसान की 40 दिन की इबादत कबूल नहीं होती जब वो एक घूंट शराब का पी लेता है? हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 दिन एक गार में इबादत में क्यों गुजारे, जिसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग उस वक्त शुरू की जब आपके मानने वालों की तादाद 40 हो गई। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम 40 दिन तक एक मछली के पेट में क्यों रहे? 40 दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक वीरान सहरा में क्यों फिरते रहे? और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कोई सीना पे 40 दिन क्यों गुजारे? क्या आपको मालूम है कि जब आप 40 साल के हो जाएंगे तब आप में एक बड़ी तब्दीली आएगी? और आप भी अगर ये राज जानना चाहते हैं, क्योंकि परसों 14 अप्रैल को मैं अल्हम्दुलिल्लाह 40 साल का हो गया, अगर आप भी 40 के इस राज को जानना चाहते हैं जो आज तक आपको किसी ने नहीं बताया, तो हमारे साथ रहिएगा। दोस्तों, ये मालूमात जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ इस्लामी और निकोला टेस्ला दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू पर मबनी है। अल्लाह ताला ने सबसे पहले इंसान को एक मुख्तसर वक्त में मिट्टी से तख्लीक किया, और वो मिट्टी जिससे हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक तख्लीक किया गया, उसको इस दुनिया से इकट्ठा किया गया। और तब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक 40 दिन तक पड़ा रहा और उनका कद 40 मीटर था। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बीबी हवा के साथ जमीन पर भेजा गया तो जमीन पर उनकी नस्ल आबाद होना शुरू हुई, और जब दुनिया की आबादी 40,000 अफराद तक पहुंच गई तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम वफात पा गए। तो हमारी सबसे पहली तख्लीक ही से हमें 40 के इस नंबर का सामना करना पड़ा है। क्या आपने कभी सोचा है कि एक बच्चा जब अपनी माँ के पेट में होता है तो उसके साथ क्या होता है? तो उसके बारे में एक हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इरशाद है कि तुम में से हर एक अपनी माँ के पेट में 40 दिन नुत्फे की शक्ल में रहता है, फिर उतनी ही मुद्दत में मुत्तगा यानी गोश्त का लोथड़ा, फिर उसकी तरफ एक फरिश्ता भेजा जाता है जो उसमें रूह फूंकता है और उसे 4 कलिमात लिखने का हुक्म देता है, यानी उसका रिस्क, उसकी उम्र, उसका अमल, और ये कि वो बदबख्त होगा या नेकबख्त। यानी ये तमाम हालात एक खास तरतीब से होते हैं, जिनमें से सबसे पहले 40 सेकंड में जिनीन यानी फीटस वजूद में आता है। हाथ और आंखें 40 दिन बाद काम करना शुरू करती हैं, फिर 40 दिन बाद वो एक मुकम्मल बच्चे की सूरत इख्तियार कर लेता है। और इन तीनों स्टेजेस को मुकम्मल होने में कितने दिन लगते हैं? 120 दिन लगते हैं। और इस दुनिया में आने के लिए एक बच्चा 36 से 40 हफ्तों में मुकम्मल तौर पर तैयार हो जाता है। यानी एक सेहतमंद डिलीवरी के लिए 40 हफ्तों का एक बेहतरीन वक्त दरकार होता है। अब जबकि हम आपके साथ बात कर रहे हैं नंबर 40 की, नंबर 40 हमारी पैदाइश से ही हमारे साथ जुड़ा हुआ है। अब सवाल ये पैदा होता है कि कायनात का इस नंबर के साथ क्या कनेक्शन है? और इस बारे में मजीद जानने से पहले हम आपको इस्लामी नुक्ता नजर से इस बारे में कुछ बातों को समझाने की कोशिश करेंगे। दज्जाल जब इस दुनिया में खरूज करेगा तो वो लोगों को 40 दिन बाद अपनी शक्ल दिखाएगा। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जो दज्जाल को कत्ल करने में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को हेल्प आउट करेंगे, तब उनकी उम्र कितनी होगी? 40 बरस होगी जब वो ज़हूर पाएंगे। आज भी दीनी उमूर के मनसब पर फायज होने के लिए कितने साल का होना जरूरी है? 40 साल का होना जरूरी है। इसी तरह तूफान नूह के बाद उनकी कश्ती 40 दिन बाद जूदी पहाड़ पर ठहरी थी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने 40 साल तक हुक्मरानी की थी। इसी तरह रियाजी मैथमेटिक्स का ऐसा गहरा राज अल्लाह ताला ने कायनात में तख्लीक किया है जो 40 के नंबर के इर्द गिर्द घूमता है, जिसके बारे में मशहूर साइंटिस्ट निकोला टेस्ला ने कहा था कि इससे महज एक नंबर नहीं कहा जा सकता जिस पर कायनात का पूरा सिस्टम चल रहा है। लेकिन ऐसे रूहानी और साइंसी वाक़यात को निकोला टेस्ला भी ढूंढने में नाकाम रहा था, जिसका जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है। अल्लाह ताला ने कायनात को एक पैमाइशी शक्ल में तख्लीक किया है और पूरी कायनात में जियोमेट्री और मैथमेटिक्स की हैरतअंगेज पैमाइश मौजूद है। इस बारे में समझने के लिए आप
تسبیح کی طرف دھیان دیں جس پر اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے، کیونکہ کئی چیزوں کو ایک خاص تعداد میں ریپیٹ کر کے کمپلیٹ کرنا پڑتا ہے، جبکہ وہ ایک ہی بار میں کمپلیٹ ہو سکتی ہیں۔ ہم دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھتے ہیں اور ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، تو اب یہ اسے بار بار کیوں ریپیٹ کیا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ایک پاس ورڈ ہے۔ جس طرح آپ اپنے موبائل فون کو ان لاک کرنے کے لیے اسکرین پر موجود نمبرز کو ٹائپ کرتے ہیں نا، تو سائنٹیفک طور پر اس کی مثال نکولا ٹیسلا کی ریسرچ میں موجود ہے کہ کیسے یہ نمبرز کائنات میں ایک وائبریشن اور فریکوینسی کا باعث بنتے ہیں۔ مثال کے طور پر نکولا ٹیسلا نے اپنی زندگی کو پوری طرح ان نمبرز کے تحت ترتیب دیا تھا، کیونکہ اس کا ماننا تھا کہ اس کائنات میں ایک خاص انرجی موجود ہے اور وہ انرجی ان نمبرز کے ریپیٹ ہونے پر ایگزسٹ کرتی ہے، لیکن اسے یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ سب کس وجہ سے ہوتا ہے۔ جب تمام اجسام کسی بھاری قوت کی طرف ابھرتے ہیں تو ان میں آواز کی ایک فریکوینسی پیدا ہوتی ہے۔ اگر اس بھاری قوت کی وجہ سے اس فریکوینسی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے تو ایک جسم یا مادہ حصوں میں ٹوٹ جاتا ہے۔ اس قانون پر نکولا ٹیسلا نے ایک ایسی مشین ایجاد کی جو مصنوعی طور پر زلزلہ پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی، جسے اس نے ایک پل پر آزمایا تو اس نے دیکھا کہ اس میں ہلچل پیدا ہوئی، اور جب اس فریکوینسی میں اضافہ کیا گیا تو وہ پل جو ہے نا ٹوٹ کر نیچے گر گیا۔ اس لیے ان نمبرز کو بار بار دہرانا انرجی کا پاس ورڈ ہے۔ ہمیں ایک نامعلوم ڈائریکشن ملتی ہے اس سے۔ 40 سال کی عمر کو پہنچ کر ایک انسان کی عقل پختگی حاصل کر لیتی ہے اور تب اسے اچھے اور برے میں فرق سب واضح طور پر محسوس ہونے لگتا ہے۔ یہی وہ عمر ہوتی ہے ناظرین جس میں سب سے پہلے جس چیز کا سوچتا ہے وہ اپنے والدین کے بارے میں سوچتا ہے، کیونکہ تب وہ خود صاحب اولاد ہوتا ہے اور اسے وہ احساس شدت سے ہونے لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین نے نہایت مشقت سے اسے پالا ہے۔ اس بارے میں قرآن کریم کی سورہ احقاف کی 2 آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس ماں نے تکلیف برداشت کر کے اسے اپنے پیٹ میں رکھا اور تکلیف برداشت کر کے اسے جنا، حمل کی 9 ماہ کی تکلیف اور اس سے بڑھ کر وضع حمل کی تکلیف 9 مہینے یعنی 40 ہفتے۔ اب یہ نمبرز ہمیں صرف نمبر نظر آتے ہیں، اور دانا بزرگ کہتے ہیں کہ کوئی انسان اگر 40 دن ایک الگ کمرے میں عبادت میں مشغول ہو کر گزار لے تو اللہ اس کے دل اور زبان سے دانائی اور حکمت کی ندیاں بہا دیتا ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ کا جتنا ذکر کریں گے اتنی ہی کائنات میں موجود انرجی آپ کے ارد گرد اکٹھی ہوتی چلی جاتی ہے، اور اگر آپ 40 سال بھی سوچنے پہ لگا دیں تب بھی اس انرجی کے فائدے نہیں جان سکیں گے۔ 40 کا یہ ہندسہ جسے اللہ نے تمام انسانوں اور جانوروں، پودوں، یہاں کے پانی کے لیے بھی ایک سیکرٹ کا ہندسہ رکھا ہے جس کو وہی سمجھ سکتے ہیں جو سمجھنا چاہتے ہیں۔ یہ 40 کا ہندسہ اسلامی تعلیمات میں ایک بہت ہی امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے۔ یہ صرف اسلام نہیں بلکہ اس کی افادیت کے بارے میں تورات اور انجیل میں بھی ذکر موجود ہے۔ شاید جو باتیں ہم نے بیان کی ہیں یہ ہندسہ اس سے بھی زیادہ طاقتور ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا مشہور واقعہ ہے کہ ایک خوبصورت عورت باجماعت نماز پڑھا کرتی تھی۔ کسی نوجوان کی نظر پڑی تو اس پر عاشق ہو گیا۔ اس نے عورت کو ملاقات کا پیغام بھیجا اور وہ سمجھ گئی کہ یہ شخص فتنے میں مبتلا ہو گیا ہے۔ وہ عورت کامل ایمان والی تھی، کہنے لگی میں تجھے ملاقات کا موقع اس شرط پر دینے کو تیار ہوں کہ تم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے 40 دن تک باجماعت نماز ادا کرو اور اس حالت میں ہو کہ تمہاری تکبیر اولا فوت نہ ہو۔ اس شخص نے اسے نہایت آسان کام سمجھتے ہوئے نماز باجماعت شروع کر دی۔ ابھی 12 دن گزرے تھے کہ اس میں تغیر، تبدیلی، چینج آنا شروع ہو گئی، اور جب 40 دن مکمل ہوئے تو اس شخص کی کایا ہی پلٹ گئی۔ اب اس عورت نے پیغام بھجوایا کہ تمہاری شرط پوری ہو چکی ہے، اب تم آ کر مجھ سے ملاقات کر سکتے ہو۔ نوجوان نے جواب دیا کہ اب میری ملاقات اللہ تعالیٰ سے ہو چکی ہے، تمہاری ملاقات کی ضرورت باقی نہیں رہی۔ 40 دن کے چلے کا اس نوجوان پر یہ اثر ہوا کہ اس کے بعد اس عورت نے اس واقعے کا ذکر اپنے خاوند سے کیا اور اس نے سارا واقعہ اس کے خاوند حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو سنا دیا۔ آپ نے فرمایا صدق اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ بالکل سچ فرماتے ہیں، بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، اور پھر نماز بھی ایسی
جو امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پیچھے ادا کی گئی ہو، سبحان اللہ، اس کا کیا اثر ہوگا۔ بہرحال 40 کے عدد کا یہ خاص اثر ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ آخر میں ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں گلگت بلتستان کے لوگوں کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ کیونکہ وہ شیلاجیت استعمال کرتے ہیں۔ اس کے اندر 85 قسم کے منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، آپ کے ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، ڈاکٹر اسد محمود کی شیلاجیت ضرور استعمال کریں۔ یاد رکھیں ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ آپ نے استعمال نہیں کریں۔ اگر آپ شیلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں، دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ 3 باتوں کا خیال رکھنا ہے: حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد اور نوجوان نسل، غیر شادی شدہ 15 سے 20 سال جو سیکشول پاور کو انہانس کرنا چاہتی ہیں، ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر استعمال نہ کریں۔ باقی سارے لوگ بے دھڑک سردیوں اور گرمیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔